ये रेडियो पाकिस्तान का न्यूज एंड करंट अफेयर्स चैनल है। प्रोग्राम आपसे हमारे साथ मौजूद हैं बैनुल अक़वामी उमूर के माहिर डॉक्टर फारूक हसनात साहब। उनसे भी हम इस हवाले से बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, क्या हाल है आपका? ठीक है जी, वालेकुम सलाम जी। सबसे पहले तो आपको खुश आमदीद कहते हैं प्रोग्राम नुक्ता नजर में। डॉक्टर साहब, बैनुल अक़वामी उमूर के माहिर के तौर पर आप क्या समझते हैं, जिस तरह से पूरी दुनिया के जितने भी तज्जियाकार हैं और जितनी भी अक़वाम हैं, अक़वाम मुत्तहिदा के जितने भी मंदुबीन हैं, उनका यही कहना है, उन्होंने खबरदार किया है कि अमरीकी इंतजामिया को समझ लेना चाहिए कि अगर वो किसी भी किस्म की जारहाना इक़दाम का मुजाहरा करता है तो वो खित्ते और पूरी दुनिया के लिए संगीन नताइज जो है उसके बरामद हो सकते हैं। तो आप क्या समझते हैं कि क्या अमरीका अपनी किसी भी इंतकामी कार्रवाई से बाज रहेगा? देखिए, इसमें ये हमें देखना होगा कि जो अमेरिका के सदर हैं उनका एक खास जहन है और वो खास जहन के साथ ही अपने मुल्क की जो खर्चा परस्ती है उसको साथ के चल रहे हैं। वैसे तो जैसे आपने बात की, अगर हम लॉजिकली देखें और हम अगर तारीखी मिसालें भी देखें तो उसमें तो बिल्कुल अमेरिका को चाहिए कि वो गुरेज करे और किस्म की जो खाना जंगी है या अपनी ब्रिकमैनशिप जिसको अंग्रेजी में कहते हैं वो दिखाना बंद करे। इसलिए कि वियतनाम का मिसाल हमारे सामने है, 50,000 अमरीकी हलाक, बेशुमार उनको नुकसान हुआ, हत्ता कि अपना माशरा भी इनका टूट फूट का शिकार हो गया था 60s में। उसके बाद फिर इराक में इन्होंने हल्ला बोला, वहां पे भी इनको नाकामी हुई, प्लान बी कोई भी था, उस मुल्क को तबाह करके रख दिया। अफगानिस्तान में 18 साल से फंसे हुए हैं और वहां पे तरीके ढूंढ रहे हैं कि किस तरह हम बाइज्जत बाहर निकलें और बाहर निकल नहीं पा रहे। इसी अगर पस मंजर में हम देखें तो ये तो बिल्कुल हमाकत है और ये इवन जो अमेरिका की हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव है उसने भी एक रेजोल्यूशन मंजूर कर दी है कि सदर ट्रंप की तबीयत को और उनके जाहराना जो उनकी हालात है देखते हुए कि सदर ट्रंप की जो वॉर मेकिंग पावर्स हैं उसको महसूस कर दिया ईरान के मामले में और ये कह दिया है कि हमारी मर्जी के बगैर वो वहां पे कोई कार्रवाई नहीं कर सकते। अभी सेनेट में जाना है, सेनेट में रिपब्लिकन की मेजोरिटी है, शायद वहां पास ना हो, लेकिन हाउस एक बहुत बड़ा अदारा है जो बहुत अदारा है और अमरीकी रायाबा भी अगर आप देखें, उनका प्रेस भी देखें तो सबका यही ख्याल है कि ये दलदल है और सदर ट्रंप को इस दलदल में नहीं फंसना चाहिए ईरान के साथ किसी तरह की जारियत करके। दूसरी बात मैं ये कहूंगा, देखिए अभी जॉन कैरी जो सेक्रेटरी ऑफ स्टेट होते थे जॉर्ज डब्ल्यू बुश के, उन्होंने कल ही या परसों के न्यूयॉर्क टाइम्स एक मजमून लिखा है जिसमें उन्होंने कहा है कि ईरान के साथ हमारी सफारतकारी कामयाब हो रही थी, इसीलिए हमने 2015 में जौहरी मुआहदा किया था और न सिर्फ मुआहदा किया था बल्कि ईरान के साथ एक हमारे जो तजारती ताल्लुकात हैं और सकाफती ताल्लुकात भी बढ़ रहे थे उसकी वजह से और वो और सफारती वो कोशिशें नाकाम नहीं हुई। और फिर उन्होंने सवाल पूछा है कि जो सदर ट्रंप ने रास्ता अख्तियार किया है बिल्कुल ये एक असूलों के बरखिलाफ है और ये इसलिए उन्होंने किया है कि इनको सदर ओबामा से जिद है कि वो एफ्रो अमेरिकन थे, वो काले थे, तो वो जो भी उन्होंने इकदाम किए हैं सदर ट्रंप उसको उलट करना चाहते हैं। तो इस तरह लेकिन इनका अपना पेंटागन ने भी इनको वार्निंग दी थी कि आप ईरान के साथ लड़ाई सपोर्ट हम नहीं कर सकते, ना हमारी इतनी फौजें हैं और वो वापस जब जवाब देंगे तो हमारा काफी नुकसान होगा। तो इसलिए पूरी दुनिया ये समझ रही है, जिसमें शाह महमूद कुरैशी भी हमारे गए हुए हैं वहां पे, ईरान भी आज के बच्चे, फिर सऊदी अरब भी उन्होंने जाना है तो फिर अमेरिका भी उसके बाद जाना है। तो यही पाकिस्तान की भी कोशिश है कि ये यहाँ पे खाना जंगी ना हो, इसलिए कि ये फिर जंग यहाँ रुकेगी नहीं। ईरान के असर है, ईरान का बहुत सा अफगानिस्तान में, उनका इराक में भी असर है, उनका लबनान में भी असर है, उनका शाम में भी असर है, उनका इराक में भी असर है। तो अगर हम पाकिस्तान का सिर्फ पाकिस्तान का ही देखें तो ये अफगानिस्तान का मसला फिर हल होने का नहीं है अगर जंग छिड़ गई, क्योंकि ईरान ने इनको नहीं निकलने देना सही सलामत अमेरिकन फौजों को वहां से बाहर, जो उनके प्रो ईरानियन दस्ते वहां मौजूद हैं। तो इसलिए ये पाकिस्तान के ऊपर सारा मलबा गिरेगा जब अफगानिस्तान की खाना जंगी कर लंबी हुई। इसलिए यही कोशिश है कि ये सदर ट्रंप बाज आ जाएं किसी तरीके से और कि ईरान के ऊपर जो इनकी एक फैसिलिटी है सिर्फ इसराइल को खुश करने के लिए या अपनी जो
کی نیو کون ہے، ان کی طبیعت اس قسم کی ایکسٹریمسٹ ہیں وہ تو، لیکن جو حقائق ہیں اور جو اس کے نتائج ہیں وہ اتنے خوفناک ہوں گے کہ صدر ٹرمپ کو باز ہی آنا ہوگا. ان کی اپنا پبلک بھی کہہ رہی ہے، ان کا میڈیا بھی کہہ رہا ہے اور باقی دنیا بھی کہہ رہی ہے، پاکستان بھی یہی کہہ رہا ہے کہ آپ اس سے باز آ جائیں اور سفارتکاری کو موقع دیں اور سفارتکاری کے ساتھ ہی معاملات جو ہیں وہ طے کریں. ڈاکٹر فاروق اطلاع صاحب السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. ریاض چودھری ساتھی میزبان عرض کر رہا ہوں. ڈاکٹر صاحب آپ کی ماشاءاللہ مشرق وسطیٰ اور بالخصوص ایران کے امور پہ گہری نظر ہے سر. آپ یہ فرمائیے گا کہ جو ہم اپنے نیشنل انٹرسٹ کے مطابق ہم نے لائن لی ہوئی ہے کہ ہم کسی ملک کے ساتھ فریق نہیں بنیں گے، چاہے وہ سعودی عربیہ ہو چاہے وہ ایران ہو، اور دونوں ملکوں کے درمیان جو مصالحتی عمل ہے اس کے لیے ہم ڈپلومیٹیکلی آل آؤٹ ایفرٹس کر رہے ہیں. ہمارے وزیر خارجہ صاحب جو ہیں وہ پہلے وہ ایران تشریف لے گئے اور اس کے بعد ابھی سعودی عرب کی جو قیادت ہے کاؤنٹر پارٹ ہے ان سے وہ گفتگو کریں گے. تو آپ سمجھتے ہیں کہ انہوں نے یہ بھی کہا کہ ہماری جو سرزمین ہے پاکستان کی یہ کسی برادر اسلامی ملک کے خلاف استعمال نہیں ہوگی. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ ہم نے عین اپنے نیشنل انٹرسٹ کے مطابق اور امہ کے نیشنل انٹرسٹ کو کس حد تک ہم نے پروموٹ کیا ہے سر؟ یہ دیکھیے اس میں تو ایک بالکل قومی مفاد ہے ہمارا اور دوسری بات جو ہے اصولوں کی بھی بات ہے. اور جب وہ یہ اشارہ کرتے ہیں یا کہتے ہیں کہ ہم اپنی سرزمین استعمال نہیں ہونے دیں گے تو ان کا صرف ایک ہی مطلب ہوتا ہے. ان کا مطلب ہوتا ہے کہ امریکہ کو ہم نہیں کرنے دیں گے، اس لیے کہ امریکہ نے پہلے پاکستان کی سرزمین استعمال کی اور افغانستان کی جو جنگ ہے اس میں ہم ایک حصے دار بن گئے جس کا ہمیں بہت نقصان ہوا. ٹیررزم ہے، ہم سب کے سامنے وہ سارے حالات ہیں. اس لیے یہ ایران تو ہماری سرزمین استعمال کر نہیں سکتا. وہ صرف امریکہ کو کہہ رہے ہوتے ہیں کہ امریکہ اور اس کو ڈٹر بھی کر رہے ہوتے ہیں کہ آپ یہ مت توقع بھی رکھیں اگر آپ سعودی عربیہ کے ذریعے بھی کروائیں گے. لیکن دیکھیے میرا اپنا خیال ہے کہ اس وقت سعودی عرب بھی نہیں چاہے گا کہ یہاں پہ کوئی جنگ ہو، کیونکہ سعودی عرب کے وہ بھی بہت منفی اثرات پڑ سکتے ہیں اور یو اے ای بھی نہیں چاہے گا، وہ بھی ایک فریق بنا ہوا ہے، وہ بھی نہیں چاہے گا لڑائی ہو چکے اس کو پھر منفی اثرات پڑیں گے. تو یہ میں کہوں گا کہ دونوں طریقے سے ہے کہ ایک تو پاکستان کے قومی مفاد میں ہے، پاکستانی مفاد میں ہے کہ یہاں اگر خانہ جنگی ہوتی ہے تو اس کا اثر ہم پہ پڑے گا، پریشر پڑے گا. دوسری اصولوں کی بات بھی ہے کہ کسی ملک کو کیا حق پہنچتا ہے اگر اس کی فوجیں زیادہ ہیں اور وہ ایک دوسرا ملک ہے اس کے وہ چڑھ دوڑے بلکہ ان کے جرنیل کو مار دے اور پھر یہ بھی کہے کہ ان کے ثقافتی جو مقامات ہیں ان کو بھی ہم نقصان پہنچائیں گے. دیکھیے ان کے جو ثقافتی مقامات ہیں ان کے ساتھ پاکستان کا بھی بہت گہرا تعلق ہے، بہت سے مقامات کے ساتھ بھی. تو اس لیے وہ بھی چیز آ جاتی ہے. تو میں کہوں گا کہ دونوں طریقے سے پاکستان کی بالکل صحیح پالیسی ہے، ایک اپنے آپ کو قومی مفاد میں تاکہ ہمیں نقصان نہ اس سے ہو، اور دوسرا اصولوں کی بات بھی ہے. اس لیے شاہ محمود قریشی صاحب جب گئے ہیں پہلے وہ مشہد گئے ہیں، اس کے بعد وہ تہران گئے ہیں اور ان کا بھی یہی موقف تھا کہ کسی طریقے سے امریکہ کو باز رکھا جا سکے. امریکہ تبھی باز آئے گا اگر پاکستان بھی کہہ دے کہ جی ہم اس میں آپ کے ساتھ نہیں دے سکتے، اور سعودی عرب بھی کہہ دے کہ ہم لڑائی نہیں چاہتے، یو اے بھی کہہ دے، تو پھر امریکہ کے لیے بہت مشکل ہو جائے گا کہ وہ تنہا تنہا یہاں پہ آ کے ایک جنگ شروع کر سکے ایران کے. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ روس اور چین کو خطے میں کشیدگی کے خاتمے کے لیے مداخلت کرنی چاہیے اس حوالے سے؟ اس میں دیکھیے اس میں دیکھیے بات یہ ہے کہ اس میں اگر آپ پچھلے سالوں کی تاریخ دیکھیے تو امریکہ خود ہی ودرا کر گیا ہے. امریکہ نے شام سے ودرا کیا، اس کے بعد عراق میں انہوں نے فوجیں اپنی کم کر دی. افغانستان سے تو وہ بہت ہی ڈیسپریٹ ہو کے نکلنا چاہتے ہیں، وہ تو ان کا اگر بس کرے تو وہ کل ہی نکل جائیں. تو اس لیے وہ تو ودرا کرنے اس علاقے سے جہاں وہ ودرا کرتے کہ وہاں پہ ویکیوم ہوتا گیا. اب وہ ویکیوم پھر روس نے بھرا. شام میں ہم دیکھتے ہیں ترکی کے ساتھ ان کے اچھے بڑے تعلقات ہو گئے جو پہلے نہیں تھے، ایران کے ساتھ کے بہت اچھے تعلقات ہیں. تو کسی حد تک چین نے بھی افغانستان کے معاملے میں کم سے کم، اگر باقی مشرق وسطیٰ میں نہیں، تو وہاں بھی انہوں نے اپنا رول ادا کرنا شروع کیا جو کہ وہ پہلے نہیں تھا. تو یہ زیادہ بائی ڈیفالٹ ہوا ہے کہ امریکہ سکویز کیا، امریکہ نے ودرا کیا، امریکہ پیچھے ہٹا اور اس کی وجہ سے ویکیوم آیا اور اس ویکیوم میں چین بھی آ گیا اور روس بھی اپنے اپنے طریقے سے آ گیا.
جی بہت بہت شکریہ ڈاکٹر فاروق حسنات، بین الاقوامی امور کے ماہر کے طور پر آپ نے اپنی رائے سے ہمارے سامعین کو اور ہمیں آگاہ کیا.